अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने कल पाकिस्तान की गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा किया, जिसके बाद पाकिस्तान की गवर्नमेंट, यहाँ का मीडिया और यहाँ के जो एस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने जो ढोल ताशे बजाए वो आपके सामने हैं। उसका पोल भी खुल गया, वो हम आपको बताएंगे। उसके चंद घंटों बाद, यानी कि एक दिन बाद आप कह लें कि डोनाल्ड ट्रंप ने कल रात जो ट्वीट किया है, जो गाज़ा को लेकर और हमास को लेकर किया है, वो इतना ख़तरनाक है। और उसके अंदर जो डोनाल्ड ट्रंप अपने अज़ाइम बता रहे हैं कि वो क्या कुछ कर सकते हैं और क्या करने जा रहे हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। और आखिर में हम एक चीज़ आपको बताएंगे, ये शुरू में बता देते हैं कि ये जो चौधरी होता है ना, पिंड का चौधरी का एक अपना स्टाइल होता है और चौधरी का एक अपना किरदार होता है। और अगर उस चौधरी के पिंड में कोई जो मुसल्ली है या मरासी है, जिसका काम ये होता है कि चौधरी के पैगाम लेके जाना और वो सारा कुछ करना, तो अगर उसके पास भी पैसा आ जाए, दौलत आ जाए, थोड़ी ताकत आ जाए, तो वो चौधरी नहीं बन जाता। ये एक लतीफ़ा जो है, ये इमरान खान साहब ने सुनाया था। और मैं दोबारा आपकी मेमोरी रिकॉल करता हूँ कि एक किसी तरह गांव का चौधरी था और चौधरी के बड़े कशके थे, बड़ी उसकी ज़मीनें वगैरह थी। तो वहाँ का एक जो मरासी था, मुसल्ली था, वो उसका बेटा भी बाहर चला जाता है और वहाँ बड़ा पैसा कमाता है। तो चौधरी से बड़ी कोठी वो जो मुसल्ली है वो बना लेता है। जब बेटा वापस आता है तो माँ कहती है कि भी इसके सर पे सेरे बांधने हैं, तो वो उसके लिए रिश्ता वगैरह ढूंढने लगते हैं। तो गांव का कोई उनके जो मोहल्लेदार या रिश्तेदार कोई कहता है कि यार, अब तो आप चौधरी जितने, बल्कि उससे आगे आपकी जो है वो जायदाद और ये सारा कुछ हो गया है, तो तुम चौधरी से रिश्ता क्यों नहीं मांगते। तो वो पग शक पहन के तो चौधरी के घर जाता है। तो जब चौधरी को जाके रिश्ते का कहता है, तो चौधरी जो अपने कम्मी वगैरह होते हैं उनको इशारा करता है और वो उसकी ठीक ठाक धुलाई करते हैं, मार मार के उसका भरकस निकाल देते हैं, उठा के बाहर फेंकते हैं, पग शक गिर जाती है। तब वो जो मरासी है वो अपना कपड़े छपड़े झाड़ कर दोबारा अंदर आता है कि तो कहता है, तो चौधरी साहब फिर मैं ताड़े वालों ना ही समझा। तो ये इमरान खान ने बताया था। तो बात ये है कि जो चौधरी है वो चौधरी है, आप जो मर्ज़ी कर लें जितना मर्ज़ी हम उनको जो ना प्लेट में रख रख के चीज़ें दें, लेकिन चौधरी के मूड की बात है। चौधरी कल भी चौधरी था, तो चौधरी आज भी चौधरी है। और उसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि एक तो शुक्रिया अदा कर दिया एक तरफ, और दूसरी तरफ जो CIA के जो हेड हैं, उन्होंने कल एक निजी टेलीविज़न को वहाँ पर इंटरव्यू देते हुए सारा भांडा फोड़ दिया कि हमने कहा ISI को, पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है, उनको कहा कि हमें अगर आप ये बंदा पकड़ के देते हैं तो हम क्या करेंगे, फिर आपके साथ जो डोनाल्ड ट्रंप का आपकी गवर्नमेंट के साथ जो है ना वो रिलेशन बेहतर हो जाएगा, और आप जो है वो जो जिस चीज़ को आप तलाश कर रहे हैं वो आपको मिल जाएगी। यानी कि एक किस्म का ये दूसरा साइफर हो गया। एक साइफर आया था जिसमें कहा गया था कि इमरान खान की गवर्नमेंट को अगर आप कराते हैं तो आपके साथ हमारे हालात और तल्लुकात ठीक रहेंगे, और गवर्नमेंट करा दी गई। अब कहा गया कि अगर आप हमें ये बंदा पकड़ के देते हैं तो उसके बाद ये है कि आपके डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो तल्लुकात हैं वो बेहतर हो सकते हैं। तो बहरहाल मैं इससे ज़्यादा क्या बात करूँगा, आप खुद समझदार हैं। तो वो कहते हैं इज़्ज़त इंसान के अपने हाथ में होती है। तो अगर हमने दूसरों को कहने के ऊपर ही, यानी एक ऑर्डर आ रहा है वहाँ से और उस ऑर्डर पर हमने फ़ौरन अमल दरामद करना है। अब सवाल तो ये भी बड़ा उठ रहा है कि भाई वो बंदा यहाँ कर क्या रहा था। वो हम पाकिस्तान के अंदर अगर दाइश के लोग हैं या कोई ख्वारिज हैं, उनके ठिकाने यहाँ पे क्यों हैं, और वो भी बलूचिस्तान के अंदर। बलूचिस्तान आपको पता है कि कौन चलाता है और किसकी इजारादारी वहाँ पर होती है। तो ये पाकिस्तान के लिए भी बड़ा ख़तरनाक है। आपने देखा कि बन्नू के अंदर क्या हुआ, कैंट तक जो है वो लोग पहुँच गए और कितनी शहादतें हो गई। तो हमें इसका जो ज़ाती तौर पर नुकसान है, वो तो उसका तखमीना हम क्या लगाएंगे। और ये जो अब हमने अगर बंदा पकड़ के दिया है, तो कल कलां वो जो बाकी उनके साथी हैं, वो इसके ऊपर किस तरह रिएक्ट करते हैं। और उसके बाद अल्लाह ना करे पाकिस्तान के अंदर कोई और वेव जो है टेररिज्म की जो है वो अगर रूनुमा होती है, तो फिर हम कहाँ जाएंगे। अलबत्ता इसमें जो एक खुशाइन बात ये है कि जो कि तालिबान इस वक्त है, उनके भी ये दुश्मन थे ये ग्रुप जो है, तो लिहाजा उनकी तरफ से तो शायद कोई रिएक्शन हमें नहीं मिलेगा। और दूसरा ये है कि जो कहा जा रहा है कि जनाब ये मास्टरमाइंड था, बेसिकली दो मास्टरमाइंड, जो एक मोहम्मद अब्दुल्ला और एक मोहम्मद डॉक्टर हुसैन, वो जो हैं वो पहले ही तालिबान ने उनको जो है वो
مار دیا ہوا ہے، اور اس لیے بیسیکلی وہ مین لوگ تھے۔ اس کے بعد جو کمان تھی وہ اس شخص کے پاس جو بھی اس کا نام ہے، شریف اللہ یا جعفر یا جو بھی کہا جا رہا ہے، تو اس کے پاس آئی تھی۔ تو ایک تو یہ حالات ہیں۔ دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں، انہوں نے جو ٹویٹ کیا ہے اس کے اندر انہوں نے حماس کو مخاطب کرتے ہوئے، ہیلو کرتے ہوئے کہا کہ آپ لوگ جو ہے وہ ایک تو جو ہوسٹیج ہیں، جو آپ کے پاس ہمارے پریزنر ہیں، وہ اس کے اسرائیل کے وہ واپس کریں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ لوگ تو مینٹلی ڈسٹرب اور سک لوگ ہو کہ آپ نے باڈیز بھی اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں، اور باڈیز اپنے پاس کون رکھتا ہے، اور باڈیز بھی ہمیں دو، اور جتنی جلدی ہو سکتا ہے غازہ کو چھوڑ دو۔ اگر آپ نہیں چھوڑو گے، یہ تمہارے پاس لاسٹ چانس ہے، میں جو ہے اسرائیل میں ہر وہ چیز بھیجوں گا، اپنی پوری طاقت بھیجوں گا جو تمہیں نیست و نبود کر دے گی، اور تمہارا نام و نشان نہیں رہے گا۔ اور انہوں نے کہا کہ غازہ کے جو لوگ ہیں ان کے لیے بڑا بہترین فیوچر انتظار کر رہا ہے، غازہ میں نہیں کہیں اور۔ تو آپ لوگ جو ہے نا بہتر فیصلہ کرو، تمہارے پاس لاسٹ چانس ہے، یہاں سے نکل جاؤ، ورنہ تم میں سے کوئی ایک نہیں بچے گا۔ اس کے علاوہ اور بڑی سخت زبان اس کے اندر جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے استعمال کی ہے، اور آخرکار ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اپنے اس پلان کی طرف جو غازہ کی پٹی کو وہ ایک ہائی فائی سوسائٹی یا ہائی فائی ایک ٹاؤن بنانا چاہتے ہیں، اس کی طرف ایک دفعہ پھر اشارہ کیا ہے۔ اور جہاں حماس کو کہا گیا ہے، وہاں پہ جو باقی فلسطینی وہاں پہ رہ رہے ہیں ان کو بھی کہا گیا ہے کہ ان کو بھی لے کے یہاں سے نکل جاؤ، کیونکہ ان کا فیوچر بڑا بہتر ہے اور کہیں اور ہوگا۔ وہاں پہ تو انہوں نے اپنا جو ہے وہ ریل اسٹیٹ کا جو ہے وہ کاروبار کرنا ہے۔ تو اگر اب ٹرمپ کی اب تک کی جو بھی واردات ہے اگر وہ دیکھیں تو اس میں بہت ساری چیزیں آپ کو جو ہے وہ ٹائی اپ ہوتی نظر آئیں گی کہ پاکستان کو کمزور کیا گیا، پاکستان اور پاکستان کی عوام اور افواج جو ہے وہ آمنے سامنے آ چکے ہیں۔ عمران خان جیسا بندہ جو بولتا تھا وہ جیل کے اندر ہے، اور اس کے بعد جو ہے آہستہ آہستہ انہوں نے باقی لوگوں کو بھی پہلے بائیڈن نے یہ سارا کچھ کیا، اور اس وقت ساری بمباری کر کے پورا غزہ تباہ کیا، اور اب اس کی جو فائنل سٹیج ہے اس کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ آ کے تو اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے جو ہے اس وقت جس طریقے سے پوری دنیا کو وہ ہینڈل کر رہا ہے، ہر بندے کے ساتھ ایک اگریسو موڈ ہے، اور بیسیکلی جو ہے نا وہ لگتا یوں ہی ہے کہ کہنی بیٹی کو اور سنانی بہو کو، کیونکہ وہ اس وقت یو کے کو یا کینیڈا کو یا دیگر ممالک کو میں ٹیرف لگا دوں گا، میں یہ کر دوں گا، یہ ایک دھیان بٹانے کی بھی بات ہے، لیکن اصل ٹارگٹ جو ہے وہ لگ یہی رہا ہے کہ وہ غزہ کو لے کر سیریس، اور غزہ کو لے کر ان کا ایک پلان ہے کہ لوگوں کو ادھر ادھر الجھائے رکھیں، اور بیچ میں اپنی جو ہے نا وقتاً فوقتاً اپنی واردات جو ہے وہ بھی ڈالتے جائیں۔ تو اب یہ پھر ایک بیان دیا ہے۔ اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ سعودی عربیہ نے جب یہ بیان دیا تھا تو پوری دنیا سے ایک ریاکشن آیا تھا، جس میں سعودی عربیہ نے اور عرب جو ممالک ہیں انہوں نے کہا تھا کہ ہم خود غزہ کی بیلٹ کو دوبارہ ڈیولپ کریں گے، اور جو وہاں پہ لوگ رہ رہے ہیں وہیں پہ رہیں گے۔ تو اس طرف ڈونلڈ ٹرمپ نہیں آ رہے۔ اب انہوں نے حماس کو نشانہ بناتے ہوئے ٹارگٹ تو حماس کو کیا ہے کہ آپ جو ہاسٹیج ہیں اور ڈیڈ باڈیز ہیں وہ واپس کریں، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ پیغام بھی دے دیا ہے کہ آپ بھی یہاں سے نکلو، اور جو فلسطین کے لوگ وہاں پر غزہ کے جو لوگ ہیں ان کو بھی لے کے نکلو۔ تو یہ اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ بہرحال وہ ہمارے ایک لال ٹوپی والے ہوتے تھے جو کہتے تھے دلی کے قلعے پر بھی پاکستان کا سبز ہلالی پرچم لہرائے گا، پھر وہ جروسلم تک ان کا پرچم جو ہے وہ اس نے لہرانا تھا۔ لیکن جو حالات اس وقت نظر آ رہے ہیں کہ ایک حکم جو ہے صاحب بہادر یا چودھری صاحب کا آتا ہے تو ہم ہر چیز پلیٹ میں رکھ کے دے دیتے ہیں، تو یعنی کہ وہ اگر کہا جائے کہ جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے۔ تو اب پاکستان کی جو اس وقت سچویشن ہے، یا جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، یا جو ہمارا ادارہ ہے، وہ تو اب جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ ٹویٹ کیا ہے تو ہے کسی میں جرت کہ وہ اس کو جواب دے سکے یا کہے بھئی چلیں ٹھیک ہے حماس کے ساتھ تو آپ جو مرضی کریں، لیکن غزہ کے لوگوں کو آپ کس طرح وہاں سے کہہ رہے ہیں کہ نکل جائے؟ نہ تو ہمارے یہاں پہ جو علماء ہیں وہ اس پہ بات کرتے ہیں، اگر کوئی کرنے بھی لگے تو اس کے خلاف پرچہ کر کے اس کو فلسطین کا جھنڈا نہیں اٹھانے دیا جاتا، اور یہ سارے معاملات کر دیے جاتے ہیں۔ تو آہستہ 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 جو ہے نا پہلے پلان کیا گیا، پہلے پاکستان اور پاکستان کے اداروں کو کمزور کیا گیا، گھٹنوں پہ لایا گیا، اکانومی تباہ کی گئی، اور اب جناب اپنا من مرضی کی جو چیز کرنی ہوگی وہ کر لیں گے۔
تو وہ قرآن کی وہ آیت ہے کہ کون کون سے لوگ آپ کے سگے نہیں ہو سکتے، تو اگر آپ اس کی طرف جائیں گے تو آپ کو واضح اشارے مل جائیں گے کہ در حقیقت ہو کیا رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنے ہی، دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔